बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। लंदन एक बार फिर पाकिस्तान की सियासत का मरकज़ बन चुका है और आप ये कह सकते हैं कि लंदन में पंजाब हुकूमत से मुतल्लिक एक अहम फैसला होने जा रहा है और एक अहम मुलाकात हुई मियाँ नवाज शरीफ साहब के साथ, अब्दुल अलीम खान साहब की और ओन चौधरी साहब की। अब अब्दुल अलीम खान साहब जो समा न्यूज़ के मालिक हैं, पार्क व्यू हाउसिंग सिटी के मालिक हैं और पाकिस्तान के अमीर तरीन लोगों में शुमार किए जाते हैं, उनके साथ साथ ओन चौधरी साहब भी मौजूद थे जो पहले इमरान खान साहब के मशीर हुआ करते थे, इमरान खान साहब के पॉलिटिकल एडवाइज़र हुआ करते थे। तो दोनों शख्सियात जो कभी इमरान खान साहब के बड़े क्लोज कंसीडर किए जाते थे। अलीम खान साहब को एक वक्त में इमरान खान साहब का ATM कहा जाता था और फिर आपने देखा कि उस्मान बुज़दार की पंजाब हुकूमत को तब्दील करने के हवाले से जब पार्टी के अंदर इख्तलाफात खुलकर सामने आए और इस हवाले से ये भी पता चला कि अब्दुल अलीम खान, जहांगीर तरीन, ओन चौधरी और दीगर जो बागी अरकान है वो उस्मान बुज़दार को बतौर वज़ीर-ए-आला पंजाब तब्दील होता देखना चाहते हैं। इमरान खान साहब ने उनके इसरार के बावजूद इस बात से इनकार कर दिया कि वो उस्मान बुज़दार को बतौर वज़ीर-ए-आला पंजाब तब्दील करेंगे। फिर उस्मान बुज़दार साहब की पंजाब में हुकूमत ख़त्म हुई, बागी अरकान सामने आए। अब्दुल अलीम खान साहब ने हमजा शहबाज साहब को वोट दिया, हमजा शहबाज साहब वज़ीर-ए-आला बने। सुप्रीम कोर्ट ने उन वोटों को आर्टिकल 63A के मुताबिक रिजेक्ट कर दिया और ये कहा कि जी आइन का जो आर्टिकल 63A है उसके मुताबिक मुनहरिफ रुकन किसी दूसरी पार्टी के कैंडिडेट को वोट नहीं डाल सकता और इसी तरह वोट शुमार नहीं हो सकता। फिर वज़ीर-ए-आला पंजाब बने चौधरी परवेज इलाही साहब। अब जब चौधरी परवेज इलाही साहब वज़ीर-ए-आला पंजाब बन गए अदालत के फैसले के मुताबिक, तो अब ये बातें सर्कुलेट हो रही हैं कि ये जो लंदन में मुलाकात है मियाँ नवाज शरीफ साहब के साथ अब्दुल अलीम खान साहब की और ओन चौधरी साहब की, अब ये मुलाकात इम्पॉर्टेंट क्यों है? ये मुलाकात इस हवाले से हुई है जी कि लंदन में ये बात डिसाइड हो गई है, इस बात का फैसला कर लिया गया है कि नवाज शरीफ पाकिस्तान तशरीफ लाएंगे तो पंजाब हुकूमत की तब्दीली के बाद लाएंगे। नवाज शरीफ पाकिस्तान आएंगे तो वो तब आएंगे जब पंजाब में मुस्लिम लीग नून की इत्तेहादियों के साथ मिलकर हुकूमत बनेगी, तब वो पाकिस्तान आएंगे। उससे पहले वो पाकिस्तान आने का फैसला नहीं करेंगे। अब ये मुलाकात, इस मुलाकात में बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हुई। 2 घंटे से ज़्यादा ये मुलाकात हुई, लंदन में मुलाकात हुई। और आप सबको जैसा कि मालूम है कि लंदन में मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा अपने वालिद मोहतरम से मिलने गई हैं और जो एवन फील्ड के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला आया, मरियम नवाज साहिबा के हक में आया और नून लीग को एक अदालती रिलीफ मिला। उसके बाद अब ये बातें खुलकर सामने आ रही हैं कि ये जो नून लीग के खिलाफ केसेस बनाए गए थे, मुकदमात बनाए गए थे, इन मुकदमात की कोई हैसियत नहीं थी, इन केसेस की कोई हैसियत नहीं थी। ये चीज़ें अपनी मौत आप मरी, कब्र में दफन हुई और इन चीज़ों के दफन होने के बाद नून लीग का बयानिया एक बार फिर जिंदा हो गया कि हमारे खिलाफ ये जो केसेस बने थे ये झूठे केसेस थे, ये इंतकाम की बुनियाद पर बनाए गए। अब यहाँ पर अब्दुल अलीम खान साहब की और ओन चौधरी साहब की जो मुलाकात हुई है नवाज शरीफ साहब से, इसके ऊपर आने जा रहा हूँ। अब्दुल अलीम खान साहब ने मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करने से गुरेज किया, सियासी मामलात के ऊपर मीडिया से गुफ्तगू करने से गुरेज किया और उन्होंने कुछ जो है वो इस हवाले से बात भी की और सियासत पर बात करने से गुरेज करने के साथ साथ कहा कि मेरा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। और मौसम की बात करें, लंदन के मौसम का पाकिस्तान की सियासत पर कोई असर नहीं पड़ेगा, ये कहना था अब्दुल अलीम खान साहब का। उनका मतलब ये था कि जो मुलाकात हुई, इस मुलाकात का पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा। मतलब उन्होंने इशारतन ये बात की है कि भाई मेरा पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में कोई रोल नहीं है, कोई ताल्लुक नहीं है मेरा पाकिस्तान की सियासत से। ये एक मामूल की मुलाकात थी, मैं नवाज शरीफ साहब से मिलने गया, उस मुलाकात में इंपॉर्टेंट बातें हुई, मैंने कुछ इश्यूज को डिस्कस किया, वहाँ पर बैठकर कुछ इश्यूज के ऊपर बातचीत हुई। और बिल्कुल अलीम खान साहब अभी ये बातों का तस्करा मीडिया के सामने इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि बहुत सी चीज़ें जो है वो अभी पर्दे के पीछे हैं और जब वो चीज़ें सामने आएंगी, जब वो चीज़ें
ایک ایک کر کے میڈیا کی ہائیلائٹس بنیں گی, میڈیا کی خبروں کی زینت بنیں گی. اس کے بعد یہ چیزیں کھل کر سامنے آئیں گی تو پتہ چلے گا یہ ملاقات کتنی امپورٹنٹ تھی اور یہ کس تناظر میں امپورٹنٹ تھی. یہ ساری چیزیں ایک ایک کر کے بعد میں میڈیا کے سامنے ہائی لائٹ ہوں گی. تو یہ اون چودھری صاحب جو ہیں جی, انہوں نے ملاقات کی نواز شریف صاحب سے. انہوں نے بتایا کہ نواز شریف صاحب جلد پاکستان آنے کے لیے بےتاب ہیں اور ان کی صحت یابی کے لیے بھی دعا کی جا رہی ہے. پاکستانی قوم چاہتی ہے کہ نواز شریف صاحب جلد صحت یاب ہو کر پاکستان آئیں. سب سے پہلے ان کی صحت ہے اور اس حوالے سے کہا کہ بہت جلد آپ کو خوشخبری ملے گی. اور اون چودھری صاحب نے ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی کہ پنجاب حکومت جو ہے وہ ختم ہونے جا رہی ہے. اور انہوں نے کہا کہ پنجاب حکومت اپنے وزن سے گرے گی. مطلب اب آپ اس ملاقات کا یہ لگا سکتے ہیں, اس کا یہ نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں کہ یہ ملاقات پنجاب حکومت کی تبدیلی کے لیے, اس کی تبدیلی کے اشارے کے لیے ایک ایسی طرف اشارہ کر دیا ہے اون چودھری صاحب نے کہ یہ جو ملاقات ہے یہ اسی تناظر میں ہوئی ہے کہ پنجاب میں حکومت کی تبدیلی کے لیے اقدامات کو بروئے کار لایا جائے اور اقدامات کو تیز تر کیا جائے. یہ ملاقات اس تناظر میں امپورٹنٹ ہے جس تناظر میں نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی کہ عبدالعلیم خان صاحب اور اون چودھری صاحب جس مشن کے اوپر لندن روانہ ہوئے, یہ کوئی چھوٹی ملاقات نہیں ہے, یہ معمول کی ملاقات نہیں ہے. علیم خان صاحب نے چونکہ یہ بات میڈیا کے سامنے نہیں کی, اس بات کا تذکرہ نہیں کیا, اس بات کی مکمل طور پر وضاحت میڈیا کے سامنے پیش نہیں کی, لیکن اون چودھری صاحب نے اشارتاً کچھ باتیں کر دی ہیں. اور اون چودھری صاحب جو ہیں انہوں نے اشارتاً جو باتیں کی ہیں اس میں انہوں نے بہت سی چیزوں کو ہائی لائٹ کر دیا. اس وقت وہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے مشیر بھی ہیں برائے کھیل اور سیاحت کے, اور ان کے پاس ایک وفاقی وزیر کا عہدہ بھی ہے. تو ڈیفینیٹلی جو فیڈرل منسٹر ہوتا ہے اس کے پاس انفارمیشن تو ہوتی ہے, اور وہ بغیر انفارمیشن کے تو لندن نہیں گئے. جو ملاقات ان کی نواز شریف صاحب سے ہوئی, اس ملاقات کی کچھ باریک باتیں جو ہے وہ انہوں نے میڈیا کے سامنے رکھی, میڈیا کے سامنے ڈسکس کی, میڈیا کے سامنے ہائی لائٹ کی. تو اب چیزیں سامنے آ رہی ہیں. اب یہاں پر یہ جو ملاقات ہے اس میں جی میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ اس ملاقات میں چودھری پرویز الہی صاحب کی پنجاب حکومت کے خاتمے کے لیے تمام اقدامات کو بروئے کار لاتے ہوئے یہ تیاریاں بھی مکمل ہو چکی ہیں کہ پنجاب میں عدم اعتماد کے ذریعے پرویز الہی کو کیسے فارغ کرنا ہے. اور عمران خان صاحب کے حوالے سے, جو کہ عمران خان صاحب ابھی تک یہ بڑی بڑکے مار رہے ہیں کہ پنجاب حکومت جو ہے وہ, آپ کو سب کو پتہ ہے کہ پنجاب کا اور وفاق کا ایک کرائسس چل رہا آپس میں. پنجاب حکومت کی پولیس کو جس طرح سے پرویز الہی صاحب استعمال کر رہے ہیں اور جس طرح سے پنجاب پولیس کو سیاسی طور پر استعمال کیا جا رہا ہے اپنے مقاصد کے لیے, اپنے پرپس کے لیے, اور پھر رانا ثناء اللہ کی گرفتاری کے لیے, اور پھر وفاق کے کچھ سینئر اراکین پارلیمنٹ جن کو گرفتار کرنے کے لیے, جن کے گھروں پر چھاپے مارنے کے لیے چودھری پرویز الہی صاحب نے پنجاب پولیس کو ایک لسٹ جاری کی ہے کہ ان کے خلاف انتقامی کارروائی کی جائے. یہ بڑا خطرے کا معاملہ ہے اور یہ خطرے کی گھنٹی اس لیے بج چکی ہے کہ اگر پرویز الہی صاحب اپنی حرکتوں سے باز نہ آئے تو پھر یہ معاملات مزید گڑبڑ ہو جائیں گے. اور رانا ثناء اللہ صاحب چونکہ یہ بات کر چکے ہیں, اور میں نے آپ کو سچ ایک بات نہیں کی, وہ شہباز شریف صاحب جب میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے نا, جس میں انہوں نے ثاقب نثار صاحب کے اوپر تنقید کی تھی, جب انہوں نے ثاقب نثار صاحب کے اوپر تنقید کی کہ جی 56 کمپنیوں کی کرپشن کا کیس میرے پہ ڈال دیا جس سے میرا کوئی تعلق ہی نہیں تھا اور بلا وجہ مجھے اس کیس میں رگڑا لگا دیا. اس میں شہباز شریف صاحب نے اس تقریب میں جب وہ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے, میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پنجاب میں آئینی تبدیلی کے لیے ہم تیار ہیں. انہوں نے بھی یہ بات کی. اس کا مطلب کہ چودھری پرویز الہی صاحب کی جو پنجاب حکومت ہے اس کو تبدیل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. ان کے خلاف عدم اعتماد نو کانفیڈنس موشن کی موو لانے کا فیصلہ کیا گیا. جس طرح ایک ایوان نے, ایک پارلیمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ عمران خان صاحب ایوان کا اعتماد کھو چکے ہیں, ان کے خلاف جو عدم اعتماد آئی اس میں یہ فیصلہ ہوا کہ عمران خان صاحب ایوان کا اعتماد کھو چکے ہیں, ان کے اپنے اراکین نے ان پر عدم اعتماد کیا, وہ برطرف ہوئے, وہ وزیر اعظم نہیں رہے. اس کے بعد جی ایک پارلیمنٹ کا فیصلہ تھا. اسی طرح اگر پنجاب اسمبلی میں ہوتا ہے
کہ جو قائد ایوان ہے چودھری پرویز الہی صاحب، اگر ان کے اوپر ایوان کے اراکین ہی اعتماد نہیں کرتے تو وہ قائد ایوان نہیں رہیں گے، وہ وزارت اعلیٰ کی کرسی سے فارغ ہو جائیں گے، محروم ہو جائیں گے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ یہ ملاقات جس تناظر میں بڑی امپورٹنٹ تصور کی جا رہی ہے، اس کے کیا ریزلٹس نکلتے ہیں، اور آنے والے دن بڑے امپورٹنٹ ہوں گے۔ نومبر اکتوبر 2 مہینے، اکتوبر اور نومبر، بہت اہم سیاسی ڈیولپمنٹس ہونی ہیں، انتظار کیجئے گا اور کمنٹس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجئے گا۔ انشاءاللہ جی ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔